نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. صدق الله مولانا العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيبي. آیت الکرسی شریف آپ نے پچھلا درس سماعت آیا، آج بھی آیت الکرسی شریف کا مفہوم، خلاصہ اور تفسیر آپ سامنے عرض کرنی ہے. آیت الکرسی کا پہلا لفظ ہے اللہ. اس کے اندر اس بات ہے اللہ کے وجود کا ثبوت ہے، اور جتنے بھی نان بلیورز ہیں، نہ ماننے والے جتنے بھی دہریہ لوگ ہیں، ان کا رد ہے. ارشاد فرمایا اللہ، ترجمہ یہی ہوگا کہ اللہ ہے. دراصل رب نے ارشاد فرما رہا ہے کہ کوہ صفا پر نبی مختار صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا پہلا خطبہ، جس میں آپ نے پورے مکہ کو بلایا اور فرمایا لوگوں، اگر میں تم سے کہوں کہ اس صفا پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر موجود ہے اور وہ تم پر حملہ کرنے والا ہے، تو کیا مان لو گے؟ تو سب نے متفق ہو کے کہا کہ آپ نے کبھی ہمارے سامنے جھوٹ نہیں بولا. 40 سال زندگی میں ہم نے کبھی قول ناحق آپ کی زبان پر نہیں دیکھا. آپ صادق بھی ہیں، آپ امین بھی ہیں، آپ کا ہر کردار اعلیٰ، ہر صفت عظیم ہے. اگر آپ فرمائیں گے تو ہم مان لیں گے. تو ارشاد فرمایا لوگو، قولوا لا الہ الا اللہ. میں پوری کائنات کے کفر کا مقابلہ کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ رب کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ ہے. تو آیت الکرسی کا پہلا لفظ اس میں جلالت ہے، اللہ کا نام ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے. اس کے اندر اللہ کے وجود کا ثبوت ہے. وہ لوگ جو کائنات کے بگ بینگ سے پیدا ہونے کے قائل ہیں، عظیم دھماکے سے پیدا ہونے کے قائل ہیں، خود بخود فور ایلیمنٹس کی مختلف شکلیں اختیار کرنے کے قائل ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ دنیا اور یہ چار عناصر اربع یہ خود بخود شکل بدلتے ہیں. تو آیت الکرسی میں رب کائنات فرمایا ایسی بات نہیں، یہ عوامل خود نہیں ملتے بلکہ ان کو بنانے والا موجود ہے اور وہ ذات ہے اللہ. اب اگلا جملہ دیکھیے، فرمایا لا الہ الا هو. جب بات بلیور پر آگئی، نہ ماننے والوں کا رد بلیغ ہو گیا، تو پھر آگے دو قسمیں ہیں. ماننے والوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو مانتے تو ہیں مگر اللہ کو نہیں مانتے. کوئی پتھر کی پوجا کرتا ہے، کوئی پہاڑوں کی پوجا کرتا ہے، کوئی دوار کا پہنچتا ہے، اور کوئی جانوروں کی پوجا کرتا ہے، کوئی اجسام فل کی، اسٹیرائڈ، چاند تارے سورج کی پوجا کرتا ہے، کوئی درخت لکڑی جانور پتھر سمندر دریا کی پوجا کرتا ہے. تو رب کائنات نے اگلے جملے میں ارشاد فرما دیا لا الہ الا هو. کائنات میں عبادت کے لائق کوئی اور نہیں مگر صرف اللہ کی ذات ہے.
رب کائنات کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی عبادت کے لائق ہے۔ ہر قسم کی عبادت اسی کے لیے ہے، ہر قسم کی عاجزی اسی کے سامنے کی جائے، ہر قسم کا سجدہ اسی کی بارگاہ میں پیش کیا جائے، کوئی اور عبادت لائق نہیں۔ چاہے سمندروں پہ تیرتا ہو، ہوا میں اڑتا ہو، چاہے وہ جانور ہو، انسان ہو، جن ہو، فرشتہ ہو، نبی ہو، اللہ کے سوا عبادت کے لائق کوئی اور ذات نہیں۔ تو ہزار کتابوں کا اثر ایک طرف، لا الہ الا اللہ کا اثر ایک طرف، یہ جملہ سینکڑوں کتابوں پر بھری ہے۔ فرمایا کوئی جیسا بھی ہو، پچھلے دنوں انڈیا میں ایک بہت بڑا فتنہ تھا، اس کا نام پوشو، وہ کہتا تھا میں بھگوان ہوں، آخر میں مرا تو دمہ کے مرض سے مرا، اور حالت یہ ہوئی کہ اٹھ کر چلنے کے قابل نہیں۔ تو پھر آل سنت کے علماء نے یہ بات لوگوں کے سامنے رکھی کہ لوگوں معبود ہونے کا دعویٰ تو سب کر سکتے ہیں، فرعون نے بھی کیا، اس کے بعد مختلف لوگ کرتے رہے، لیکن عبادت کے لائق وہ ہے جس کے اندر کمال کی صفات ہوں، نقص نہ ہو۔ بیماری ایک نقص ہے، مر جانا نقص ہے، علم کی کمی، لٹریری پن، یہ بھی ایک نقص ہے، اور انسان کے اندر، حیوان کے اندر جتنی بھی ایسی صفات ہیں جو نقص پہ دلالت کرتی ہیں، جب نقص پایا گیا تو وہ معبود ہوا۔ معبود وہ ہے، عبادت اس کی جائے جو ہر نقص سے پاک ہو اور ہر کمال کا حامل ہو، ہر کمال اس کے اندر پایا جائے تو جو نفس سے پاک ہوگا وہی عبادت کے لائق ہوگا۔ اور اللہ کی صفات کی دو قسمیں ہیں، پہلی صفات ہے وجودیہ، بڑی سمجھنے والی بات، اور خاص طور پر یہ جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں، پہلی صفات ہے وجودیہ۔ آیت کرسی کا پہلا حصہ صفات وجودیہ پر مشتمل، دوسرا حصہ صفات سلبیہ پر مشتمل۔ صفات وجودیہ کو ماننا واجب ہے، صفات سلبیہ کو ماننا واجب ہے۔ ابھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایسی صفات جو اللہ کی ذات کے اندر کمال پایا جائے اس کو ماننا واجب ہے۔ اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ کمال اللہ میں پایا جائے ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، اس صفت کو ماننا ضروری ہے۔ وہ حی قیوم ہے، اس صفت کو ماننا ضروری ہے۔ وہ رازق ہے، خالق ہے، عالم ہے، علی کل شیء قدیر ہے، یہ ساری صفات ماننا ضروری۔ لیکن کچھ ایسی صفات بھی ہیں جن کا تعلق نفی سے ہے، جن کا تعلق سلب سے ہے، جن کا تعلق وجود سے نہیں۔ میرے دیکھیں، اللہ خالق ہے، یہ وجود ہے، اللہ رازق ہے، اس میں نفی نہیں ہے، اس بات ہے، یہ صفات وجودیہ ہیں۔ لیکن ذرا میری طرف دیکھیں، اللہ سوتا نہیں ہے، یہ بھی کمال ہے، لیکن یہ صفات وجودی نہیں ہے، یہ نفی سی صفات ہیں، یہ سلب کی صفات ہیں۔ تو جس طرح صفات وجودیہ یہ اللہ کے لیے خاص ہیں، اسی طرح کچھ صفات سلبیہ بھی اللہ کے لیے خاص ہیں۔ جیسے دیکھیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اب اس صفت میں نفی ہے، اب یہ نفی بھی اللہ کے لیے خاص ہے۔ کچھ صفات میں وجودی صفتیں ہیں، وہ اللہ کے لیے خاص ہیں، کچھ صفات ایسی ہیں جن میں نفی پائی جاتی ہے، سلب پایا جا ہے، انکار پایا جا ہے، وہ بھی اللہ کے لیے خاص ہے۔ فرمایا حی قیوم، اللہ لا الہ الا اللہ ہوا الحی القیوم، فرمایا زندہ بھی ہے اور قیوم بھی ہے۔ تو پھر زندہ تو آپ بھی ہیں، زندہ میں بھی ہوں، اور یہ جو بھی زندہ چیزیں موجود ہیں، اجسام فلکی ہوں، زمین ہو، آسمان ہو، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، ہمیں نظر آ رہی ہیں، تو پھر کیا فرق ہے؟ آپ بھی زندہ ہیں، اللہ بھی زندہ ہے۔ تو قرآن کریم نے اعلان فرمایا وہ زندہ ہے، اس کے اندر حیات کی صفت ہے، کیونکہ وفات ہو جانا یہ عیب ہے، جو کہ اللہ اس عیب سے پاک ہے۔ وجود تھا، مٹ گیا، یہ ایک عیب ہے۔
سال پیدا ہو گیا، کل شیر جوان تھا، پتھر اٹھا لیتا تھا، آج چارپائی پہ لیٹا ہوا ہے، مکھی کو نہیں اڑا سکتا۔ تو یہ طاقت ختم ہو جانا یہ ایک عیب ہے، فنا ہو جانا یہ ایک عیب ہے۔ رب کائنات اس عیب سے پاک ہے، فرمایا الحیو وہ زندہ ہے، ایسا زندہ ہے کہ وہ کسی چیز کا محتاج ہو کر زندہ نہیں۔ ہم زندہ ہیں، آکسیجن کے محتاج ہیں، کچھ دیر کے لیے آکسیجن ہمارے ماحول سے ہٹا دی جائے، ہم میں سے کوئی بھی زندہ رہے گا۔ کچھ دیر کے لیے گریویٹی ہٹا دی جائے، زمین کی کشش سے سٹر ہٹا دی جائے، ہمارے رگڑ جائیں گی، ہمارا بلڈ پریشر ہمارے خون کو باہر نکال دے گا، لیکن گریویٹی کے محتاج ہو کر زندہ ہیں۔ ہم منرلز کے محتاج ہیں، کیلوریز کے محتاج ہیں، پانی کے محتاج ہیں، کیلشیم کے محتاج ہیں، کاربوہائیڈریٹس کے محتاج ہیں، آکسیجن کے محتاج ہیں، غذا خوراک کے محتاج ہیں، گریویٹی کے محتاج ہیں۔ ہم زندہ تو ہیں، لیکن ہماری زندگی اللہ کی محتاج ہے، وہ ایسا زندہ ہے کسی کا محتاج نہیں۔ فرمایا اس کی حیات میں یہ کمال ہے کہ وہ کسی چیز کا محتاج نہیں، نہ آکسیجن کا محتاج ہے، نہ غذا خوراک کا محتاج ہے۔ ہم زندہ ہیں، اگر چار دن کے لیے نیند نہ ملے تو کیا ہوگا؟ ہم فیصلہ کرنے کی قوت کو بیٹھیں گے، حواس مختل ہو جائیں گے۔ دس دس کے لیے پانی نہ ملے تو کیا ہوگا؟ تھوڑی دیر کے لیے آکسیجن نہ ملے تو کیا ہوگا؟ منرلز معدنیات ہمارے لیے ضروری ہیں، اگر ان میں کمی پیدا ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ کریم کسی کا محتاج نہیں، اور ہم قائم ہیں، ہمارا جسم قائم ہے، تو ان اسباب کی وجہ سے قائم ہے، عوامل کی وجہ سے قائم ہے، ہمارا جسم خوراک کی وجہ سے قائم ہے، آکسیجن کی وجہ سے قائم ہے۔ اور رب کائنات فرماتا ہے القیوم، میں قائم ہوں، اس طرح قائم ہوں کہ سارا زمانہ میری وجہ سے قائم ہے۔ کہکشائیں سفر کرتی ہیں تو میری وجہ سے کرتی ہیں، میں نے ان کو تھاما ہوا ہے، ان کا قیام میری وجہ سے ہے، میں قیوم ہوں، ہر چیز کو میں نے قائم رکھا ہوا ہے۔ ستارے نہیں گرتے، زمین نہیں گرتی، اپنا سفر نہیں چھوڑتی، گلیکسی اپنے سفر پر چل رہی ہے، اور جناب ساری کائنات اپنے سفر میں روانہ ہے، چاند نکلا ہے، سورج نکلا ہے، اپنے سفر پر چلتے ہیں، ہر چیز رب کائنات نے قائم رکھا ہے آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے جب ارشاد فرمایا کہ اللہ کی کوئی صفات سناؤ، تو حضرت جبرائیل نے یہی صفات سنائی، الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم۔ حضرت موسیٰ حیران ہو گئے، فرمایا الحی القیوم، یہ ان صفات کا مطلب کیا ہے؟ حضرت جبرائیل نے عرض کی، اے موسیٰ علیہ السلام، الحی القیوم یہ ایسی صفات ہیں، ان صفات میں اتنی طاقت ہے کہ ساری کائنات کو ان دو صفات نے تھاما ہوا ہے۔ اور فرمایا کہ مزید کچھ بتاؤ، حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں، حضور جب اللہ کریم نے عرش بنایا، فرشتوں کو فرمایا میرے عرش کو اٹھاؤ، اتنا عظیم تھا، ہیوج سٹرکچر تھا، بہت بڑی مشرق مغرب کو گھیرنے والی یہ عرش کی یہ ایک حیثیت ہے۔ فرشتوں نے اٹھایا، نہیں اٹھایا گیا، پھر زور لگایا، نہیں اٹھایا گیا، مولا نہیں اٹھایا جاتا، فرمایا پھر زور لگاؤ، پھر نہیں اٹھایا گیا۔ آخر رب کائنات بار بار میں عرض کیا، مولا حاجز ہیں، ہمارے پاس یہ قدرت نہیں، اتنی طاقت نہیں کہ تیرے عرش کو اٹھائیں۔ پھر رب کائنات نے فرمایا، اے فرشتو، یا حیو یا قیوم کا ورد کر کے اٹھاؤ۔ تو فرشتوں نے جب یا قیوم کا ورد کیا، تو اللہ نے ان میں اتنی طاقت ڈالی کہ فرشتوں نے عرش کو اٹھا لیا۔ تو خاص طور پر جو بندہ اپنی ذات میں ذوق محسوس کرے،
کمزوری محسوس کرے اپنے اندر, چاہے وہ ڈیسیژن لینے میں ہو, چاہے کوئی فزیکل ورک ہو, فیصلہ لینے میں کمزوری محسوس کرے, کوئی عملی کام کرنے میں کمزوری محسوس کرے, تو یا اگر رکھے تو اس میں طاقت عطا فرماتا ہے, اچھے فیصلے کرنے کی قوت پیدا ہو جاتی ہے, اچھے کام کرنے کی قوت پیدا ہو جاتی ہے. صوفیاء کرام سے جب پوچھا گیا کہ اس میں اعظم کیا ہے, دعائیں قبول کروانے کا نسخہ کیا ہے, ہمارے مرشد شامل حضور خواجہ کریم بخشوار رحمۃ اللہ علیہ, میں نے خود آپ سے پوچھا کہ حضور دعا قبول کروانے کا نسخہ کیا ہے, اس میں اعظم کیا ہے, اللہ کا سب سے عظیم نام کیا ہے کہ جس کو پھر کیا جائے تو پھر رب کائنات اس کی برکت سے امور کو جلدی سر انجام دے دے, دعائیں جلدی قبول ہو جائیں. تو آپ اپنے انداز میں بیٹھے ہوئے تھے, آنکھیں زمین پر رکھی ہوئی تھیں, آنکھیں ہلکی ہلکی بند تھیں, ہاتھ بار بار ایسے رکھے ہوئے, میری طرف دیکھے بغیر آپ فرمایا اس میں اعظم یا حیو یا قیوم ہے. وہ جذب کی کیفیت تھی. بعد میں جب پوچھا تو فرمایا میں نے تو نہیں کہا, مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ تم نے سوال کیا تھا, میں نے جواب دیا تھا, میں نے عرض کیا, میں نے آپ سے پوچھا تھا, آپ نے فرمایا تھا, فرمایا جو زبان سے نکل گیا وہی ہے, نہ مجھے تمہارا سوال یاد ہے نہ اپنا جواب یاد. صوفیاء کاملین کا یہ تجربہ ہے کہ اللہ کے اسماء میں سے عظمت والے نام الحی القیوم, اس میں اتنی عظمت ہے کہ دعا میں ہمیں اگر ان کو ذکر کیا جائے تو دعا رد نہیں ہوتی, کسی کام میں ان کو ورد کیا جائے تو وہ کام برکت والا ہو جاتا ہے, اگر کام مشکل ہو تو اس ورد کی وجہ سے, ان دو اللہ کے اسماء الحسنا کی وجہ سے رب کائنات اس کام کو جلدی سر انجام دینے کی طاقت عطا فرماتا ہے. اور فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام, آپ نے فرمایا جبریل لا تاہو سنتن ولا نوم, اس کا کیا مطلب ہے, کوئی بندہ اگر نہ سوئے تو کیا ہوگا, اور نہ سونے سے ایسی کون سی کمال اور ایسی کون سی طاقت پیدا ہوتی ہے. جبریل نے عرض کیا مولا موسیٰ علیہ السلام کیا جواب دوں, رب کائنات نے فرمایا اے جبریل آؤ جنت میں, یہاں سے دو بوتلیں پانی کی آب کوثر اور جنت کا سلسبیل, ایک بوتل میں سلسبیل پکڑو, ایک بوتل میں سلسبیل پکڑو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں میں رکھ دو, اور ان سے میری ہم اور ناتیں کہنا شروع کر دو, تین دن تین رات موسیٰ علیہ السلام کو سونے نہیں دینا, میری نعت سناتے رہو, میری تعریف سناتے رہو, میری ہم سناتے رہو, سونے لگے حضرت جبریل کے ساتھ دیتے, پھر سونے لگ پھر جگا دیتے, بوتلیں سامنے رکھی, ایک ایسا سب آیا کہ بوتلیں گر کے ٹوٹ گئیں, موسیٰ علیہ السلام سو گئے, جب اٹھے جاگے حضرت جبریل حاضر ہوئے, ارشاد فرمایا سلام بھی عطا فرما رہا ہے, سلام بھی ارشاد فرما رہا ہے, اور فرمایا دیکھے آپ کے ہاتھ میں تو صرف دو بوتلیں تھیں, نیند آئی وہ ٹوٹ گئی, میرے قبضے قدرت تو ساری کائنات ہے, اگر میں سو جاؤں تو کہکشائیں برابر آ جائیں, اگر میں سو جاؤں تو بے ستون آسمان گرے, اگر میں سو جاؤں تو ساری کائنات کا جتنا یہ نظام ہے یہ سارا بگڑ جائے, اس لیے میں سونے والا نہیں ہوں, سونے سے خلل پیدا ہوتا ہے اور میں سونے سے پاک ہوں, رب کائنات کی عظیم صفت. فرمایا لا تاخذہ سینۃ ولا نوم, نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے. اب مرحلہ فکر یہ ہے کہ اللہ کچھ وجودی صفات ہیں جن میں اثبات ہوتا ہے, کچھ سلبی صفات ہیں جن میں کچھ چیزوں کا رد ہوتا ہے. اب میری توجہ رہے تاکہ میں مسئلہ سمجھاؤں, رب کائنات عیب سے پاک ہے, کس کس چیز سے پاک ہے تاکہ میں مسئلہ سمجھاؤں, عیب سے پاک ہے, تو کچھ ایسی چیز ہیں جو اللہ کی قدرت میں نہیں, حالانکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس مرحلے پر آ کر بڑے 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 لوگوں کی ہزار ہزار صفحات کی کتابیں کسی سے کام کی نہیں رہتی, ردی کی ٹوکری بن جاتی ہیں, ساری زندگی کی تبلیغیں اڑ جاتی ہیں, کوئی چیز ایمان کی باقی نہیں رہتی. وجہ یہ ہے جس طرح رب کائنات کی وجودی صفات کو ماننا واجب ہے, اسی طرح سلبی صفات کو بھی ماننا واجب ہے. اللہ ہر عیب سے پاک ہے. اب لوگوں نے تو کتابوں میں لکھا ہوا, آئی کین پروف اٹ, کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے,
تو جھوٹ بولنا بھی ایک چیز ہے, اللہ تعالیٰ جھوٹ پر بھی قادر ہے. تو ہمارے علماء اعلیٰ حضرت نے, پیر میر علی شاہ صاحب نے ان کا رب علی فرمایا, فرمایا ہر چیز پر قادر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نقص کی کسی صفات پائی جائیں. اللہ ہر کمال پر قادر ہے, اس کو سمجھے بات کو. اللہ ہر اچھائی پر قادر ہے, جھوٹ بولنے پر اللہ قادر نہیں ہے. اس لیے قادر نہیں کہ وہ بولنا چاہتا ہی نہیں ہے, اس نے کبھی ارادہ ہی نہیں کیا. اللہ جس چیز کا ارادہ کر ذرا سمجھیں, اس پر سوال بھی کریں, اللہ جس چیز کا ارادہ کر ہے اسی چیز پر قادر ہے. جس جس کام کو کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے پھر اس کو کوئی نہیں روکتا. تو اللہ نے کبھی جھوٹ بولنے کا فیصلہ کیا ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کبھی بے بیانی کا فیصلہ فرمایا ہی ہے, اسی لیے ان چیزوں پر وہ قادر بھی نہیں ہے اگر چاہے تو بھی ایسا نہیں کرتا. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ شریک بنانے پر بھی قادر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ شریک نہیں بنا سکتا, وہ بنانا چاہتا ہی نہیں ہے. آپ قرآن کریم اٹھائیں اور ترجمہ دیکھیں, ان اللہ علی کل شیء قدیر, اس کا سب لوگوں نے ترجمہ کیا, اللہ اپنی ہر شے پر قادر ہے, ہر شے پر قادر ہے. لیکن اس دور کے عظیم عالم دین حضرت مولانا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جب آپ نے ترجمہ کیا تو قرآن و حدیث کا نچوڑ لوگوں کے سامنے رکھ دیا. ان کا ترجمہ آپ ابھی اٹھا کے دیکھ لیں. آپ نے لکھا جان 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 اللہ علیہ شہ شہ قدیر آیا, آپ نے لکھا اللہ ہر چاہ پر قادر ہے, جو چاہتا ہے اس پر قادر ہے. تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ ان کو چاہتا ہی نہیں ہے, اس لیے ان چیزوں پر قادر بھی نہیں ہے. تو ہمارا عقیدہ یہ ہے اللہ ہر کمال پر قادر ہے, ہر اعلیٰ چیز پر قادر ہے, ہر افضل چیز پر قادر ہے, ہر کمال اللہ کی ذات میں ہے, ہر بھلائی اللہ کی ذات میں ہے. وہ جسے چاہے زندگی دے دیتا ہے, جسے چاہے اسے زمانے میں موت کر دیتا ہے, جسے چاہے عزت کے تاج عطا فرماتا ہے, جسے چاہے ملک و سلطنت عطا فرماتا ہے, اور بڑے بڑے ہیرے اور موتی مٹی میں بھی رول دیتا ہے. اس کی شان کے یہ لائق ہے کہ جو وہ فیصلہ کرتا ہے اپنے فیصلے پر وہ قادر ہے, جو وہ ارادہ کرتا ہے کوئی اس کے ارادے کو روکنے والا نہیں. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ جو اس کی قضا ہے اس قضا کو دعا کے ذریعے روکا جا سکتا ہے. اسی کی بار میں ہمیں کیا جائے گا, مولا یہ برا وقت آ گیا, کرم فرما دے, اپنی مرضی سے اس برے وقت میری زندگی سے دور فرما دے. تو وہ خود پھر اپنی مرضی سے اس برے وقت دور کر دیتا ہے, بری تقدیر کو دور کر دیتا ہے. تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے, اس کا مطلب بالکل یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ خود بدل لیتا ہے, کوئی اور اس کے فیصلے کو تبدیل کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. یہ نقطہ سمجھنے والا ہے. جب دعا کی جاتی ہے تقدیر پھر جاتی ہے تو اس میں ولی کی طاقت نہیں ہوتی. ولی تو آج ہی کر رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں, دامن طلب دراز کر کے بیٹھا, فقیر بن کے عاجز بن کے اللہ کے در پر مکتا بن کے بیٹھا ہوا ہے. اللہ اپنے پیارے کی بات کو مان کر خود فیصلہ تبدیل فرماتا ہے. اس میں کوئی شرک والی بات نہیں. اللہ اپنے پیاروں کی بات مانتا ہے, پھر اپنے فیصلے کو خود تبدیل فرماتا ہے. اللہ کریم.